बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आप जानते हैं कि पाकिस्तान के हवाले से थोड़ा अरसा पहले जो अमेरिका का ऐवान नुमाइंदगान है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, उन्होंने करारदाद मंजूर की थी और 300 के आसपास या उससे ज़ायद लोग जो थे उन्होंने करारदाद मंजूर करके पाकिस्तान के इलेक्शंस के ऊपर सवाल उठाया था। अब इस बारे में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। जब ऐसे में हम ये फंसे हुए हों कि चीफ जस्टिस कौन आ रहा है, उसकी पॉलिसी क्या होगी, उसके बीच में अमेरिका से खबर आनी और उसमें बराह रास्त अमेरिकी सदर को इन्वॉल्व किया जाना एक बहुत बड़ा वो इंपॉर्टेंट है। क्योंकि हम यहाँ पे सुनते थे, वो मुशाहिद हुसैन सैयद कहते थे कि नवंबर में अमेरिका में इलेक्शन होगा, वहां पे कोई जीतेगा, वहां से कोई कॉल आएगी और यहां धड़ाम से चीजें तब्दील हो जाएंगी। अभी इलेक्शंस नहीं हुआ, इलेक्शन अगले चंद रोज में अमेरिका में होने जा रहा है, लेकिन उससे पहले हुआ यह है कि अमेरिकी कांग्रेस के 60 से जायद, मैं आपको बता देता हूं कि जो इस वक्त वॉइस ऑफ अमेरिका रिपोर्ट कर रहा है और दीगर जो है, उसमें उन्होंने एक जो 60 से जायद कांग्रेस के अरकान हैं, उन्होंने वहां के सदर जो बाइडेन को खत लिखा है और उस खत में उन्होंने जो खत के हवाले से तमाम जो अरकान है 60 के 60 या उससे जायद, उन्होंने दस्तखत किए हैं। और जहां बहुत सारी बातें हुई हैं उसमें एक वन लाइनर ये है कि उन्होंने अमेरिकी सदर से ये मुतालबा किया है कि इमरान खान, जिसमें उन्होंने उनका नाम लिया और कहा कि पाकिस्तान में दीगर सियासी जो कैदी हैं उनकी रिहाई करवाई जाए। और पूछा गया है वहां की हुकूमत से कि आप ये बताइए कि वहां पे आप इस सिलसिले में क्या इक़दामात कर रहे हैं। फिर उस हवाले से और भी बहुत सारी जहां बातें हुई हैं, उसमें कहा गया है कि जो रवा बरस पाकिस्तान में होने वाले इंतखाबात में तारीखी बेज़ाब्तगियां और इलेक्शन फ्रॉड हुआ, जबकि वोटर्स को भी इंतखाबी अमल से दूर रखने की कोशिशें हुई। यानी उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जो 8 फरवरी का इलेक्शन था वो एक फ्रॉड इलेक्शन था, लेकिन उसके नताइज भी सामने नहीं आए, एक कंसर्न ये भी है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इस सिलसिले में जो इंसानी हुकूक की तंजीमें जो बात कर रही हैं, जो मीडिया के ऊपर पाबंदियां हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियां हैं, उस सिलसिले में करने के लिए, उन शिकायत को दूर करने के लिए अमेरिका की जो हुकूमत है वो पाकिस्तान के हवाले से क्या कर रही है, क्या वो अपना असर व रसूख इस्तेमाल कर रही है या उनसे कह रही है। तो मेरे ख्याल से इस मौजूदा सूरत हाल में ये इंपॉर्टेंट होगा। इसका मतलब ये है अमेरिका की कांग्रेस अपने पाकिस्तान वाले इलेक्शंस वाले मामलात के ऊपर अभी तक वहीं की वहीं स्टैंड कर रही है जो उन्होंने पहले करारदाद मंजूर की, अब वो सवाल उठा रहे हैं। नंबर 2, वो इमरान खान को और दीगर को सियासी कैदी करार दे रहे हैं। सियासी कैदी का मतलब ये होता है कि आप सियासी बुनियाद पर जब केसेस बनाते हैं और अपने सियासी लोगों का मुकाबला करने के लिए उनको पाबंदी सलासल रखते हैं, तो ये बात है। फिर उनको ये कंसर्न्स हैं जो मीडिया के साथ, जो सोशल मीडिया के साथ हो रहा है कि आप उस हवाले से क्या कर रहे हैं। और इस खत में जो इंपॉर्टेंट बात यह है, उन्होंने ये कहा है कि जो पाकिस्तान की हुकूमत से इमरान खान की गारंटी ली जाए, उनके तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत ली जाए, और साथ ही ये मुतालबा किया गया है कि जो अमरीकी सिफारत खाने के एहलकार हैं पाकिस्तान के अंदर, वो जेल में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात करें। अब ज़ाहिर है कि ये एक 60 रुकनी जो कमेटी उसको कह लें या 60 अरकान जो हैं, उन्होंने ये जो मुतालबा किया है। अब देखना ये पड़ेगा कि उस मुतालबे के हवाले से अब अमेरिका के जो सदर हैं वो क्या रुख इख्तियार करते हैं, क्या वो इसके ऊपर कोई अपना असर व रसूख इस्तेमाल करते हैं, कोई दबाव डालते हैं या कोई चीज़ करते हैं, या फिर जिस तरह से करारदाद पहले आई उस करारदाद की तरह ये मामला उसी तरह से रहता है। जिसका मतलब ये वाज़ेह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से आलमी सतह के ऊपर हुकूमत के ऊपर ये ओवरऑल दबाव तो है, आवाज़ तो है, खबरें तो हैं। अब हम नहीं मानना चाहते तो वो एक अलग बात है। अब ये बात होगी एक तरफ वाली। दूसरी जरा सुप्रीम कोर्ट वाले मैटर के ऊपर आपको बता देता हूं कि वहां पे क्या हो रहा है। चले इमरान खान के हवाले से तो आपको पता चल गया। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से खबर यह है कि आज एक तो काजी फायज ईसा वापस आ गए हैं, उनका चैम्बर वक्त खत्म हो गया है, वो केसेस की समाअत कर रहे हैं, और जस्टिस याया अफरीदी भी केसेस की समाअत कर रहे हैं। और जस्टिस याया अफरीदी जो है उन्होंने आज अदालत के मुख्तलिफ जो विंग्स हैं उनसे ब्रीफिंग भी लेनी है। लेकिन आज एक इंपॉर्टेंट केस आया, फिर मैं बताता हूं कि ये जो आईनी तरमीम आपने की है वो आईनी तरमीम कैसे गले पड़ती हुई दिखाई दे रही है। आज एक केस की समाअत थी और ये जो केस है शुफा से मुतल्लिक था। शुफा एक कानूनी टर्म है, आप जानते हैं जब कोई ज़मीन खरीदते हैं
تو آپ اگر اس میں کوئی شراکت دار ہوں آپ کے ساتھ لگتی تو آپ کہتے ہیں یہ میں خریدنا چاہتا ہوں. تو اس حوالے سے صورتحال یہ تھی کہ اسلام آباد میں شفے سے متعلق ایک کیس تھا, اس میں جسٹس شاہد وحید جو ہیں انہوں نے اس بارے میں نشاندہی کی اور کہا کہ یہ جو مقدمہ ہے اس میں آئینی تشدید درکار ہے, تو یہ آئینی بینچ کو منتقل کیا جانا چاہیے. تو اس بینچ کے سربراہ جسٹس یحییٰ آفریدی تھے جو نامزد چیف جسٹس ہیں, تو انہوں نے اس مقدمے کے حوالے سے اس کو رجسٹرار آفس کو بھجوا دیا ہے کہ واقعی یہ آئینی بینچ سنے گا. اب کل بھی جسٹس منصور صاحب کی عدالت سے گیا, آج جسٹس یحییٰ کی عدالت سے گیا, تو جسٹس جو یحییٰ آفریدی ہیں انہوں نے آج یہ کہا کہ جو رجسٹرار آفس ہے اس کو آئینی بینچ کے حوالے سے پالیسی دے دی ہے, آفس کو ہدایت کی ہے کہ جن مقدمات میں کوئی قانون چیلنج ہوا ہے ان کی الگ کیٹیگری بنائی جائے, اور جن مقدمات میں آئین کی تشریح کی ضرورت ہوئی وہ ساتھ ساتھ منتقل کرتے رہیں گے. یعنی آپ یہ مت کہیے گا کہ صرف جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے دیکھیں وہ منتقل کر دیا ہے, یہ کیا بات ہوئی, یہ تو ججز سازش کر رہے ہیں. یہ آپ کا ہی بنایا ہوا بینچ ہے اور جسٹس یحییٰ آفریدی کے اوپر آپ کو کوئی شک نہیں ہے اگر وہ بھی منتقل کر رہے ہیں. اب یہ جو آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کی ہے وہ آپ نے کر تو دی ہے, وہ آپ نے جسٹس منصور کو لے کے یا ان کا راستہ روکنے کی حد تک تو چیزیں کر دی ہیں, لیکن اب اس بارے میں ایک اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں دو چیزیں ہونی ہیں, ایک جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے ہے اور ایک آئینی بینچ کی تشکیل کے حوالے سے ہے. آپ کو اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ وہ اس میں اتنی خامیاں ہیں, یا 26ویں آئینی ترمیم پاکستان میں بحران کی وجہ کیسے بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب نہ تو جوڈیشل کمیشن اور نہ ہی یہ جو آئینی بینچ بنایا گیا تھا اس کی تشکیل ہو سکے گی. اس کی خامی یہ ہے, اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ جو جن ججز کا تقرر نہیں ہوا, مثال کے طور کے اوپر آپ نے یہ کہا تھا کہ آپ ایک چیف جسٹس کا تقرر کریں گے, اب 2 سینئر ججز ہیں, مثلا لاہور ہائی کورٹ کی مثال یہ ہے کہ وہاں پہ جسٹس عالیہ نیلم تیسرے نمبر سے اٹھ کے چیف جسٹس بن گئی, لیکن ان سے جو سینئر جج ہیں ان کو سینئر پیونر جج کا درجہ مل گیا. اب سوال صرف یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ چیف جسٹس تو بن گئے ہیں جو نمبر 3 ہے, لیکن 2 سینئر جج ہیں جسٹس منیب اور جسٹس منصور, ان کا سٹیٹس کیا ہے, اور اگر جن ججز کا تقرر نہیں ہوا تو وہ خود جوڈیشل کمیشن کے ممبرز کیسے ہوں گے, اور پھر اس کا اجلاس کیسے بلانا ہے, آئینی بینچ کے حوالے سے کیا کچھ ہوگا. یہ وہ ساری باتیں ہیں وہ جس میں کہا جا رہا ہے کہ اب آج انصار عباسی نے بھی اس کے اوپر لکھا ہے کہ اب آئینی بینچز میں جو نامزدگی ہے وہ جوڈیشل کمیشن کرے گا, لیکن جوڈیشل کمیشن خود کیسے ہوگا یہ بھی کسی کو کوئی خبر نہیں ہے. تو اب بتایا جا رہا ہے کہ اس کی خامی کو دور کرنے کے لیے ایک تو پرانے بینچ چلتے رہیں گے اور پرانا جوڈیشل کمیشن چلتا رہے گا, اور اب 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے ہی اس خامی کو دور کیا جا سکتا ہے. بنیادی طور پہ وہ جو ترمیم کی گئی تھی اس ترمیم کا جو مقصد تھا وہ تو چلے کسی حد تک آپ نے پورا کر لیا ہوگا, لیکن آپ جو کہہ رہے تھے کہ آپ مقصد پاکستان کے لوگوں کے کیسز کا فوری طور پہ فیصلہ ہونا ہے یا ان کو ریلیف دینا ہے, وہ کہیں پہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. یہاں پہ بڑا واضح نظر آ رہا ہے کہ آپ نے کنفیوژن پیدا کر دی ہے اور بحران جو ہے وہ مزید بڑھا دیا ہے. 2 ڈیولپمنٹس اور بتانی ہیں, ایک بوشا بی بی کے حوالے سے ہے, ان کے مچل کے جمع ہو گئے ہیں, ہوپ فلی آج ان کی کچھ ہی دیر کے بعد جو ضمانت کے بعد روپکار بھی جاری ہو جائے گی اور ان کی رہائی ہو جائے گی. اس کے بعد اسلام آباد کی جو انسداد دہشت گردی ہے اس نے اسلام آباد میں 4 اکتوبر کے حوالے سے جو احتجاج کے دوران مقدمات درج کیے گئے تھے اس میں ایک ایم پی لیاقت ملک ہیں اور انور زیب ہیں ان کی, اور خیبر پختونخوا کے پولیس ملازمین اور ریسکیو 1122 کے جو ملازمین ہیں ان کو کیا کہتے ہیں کہ عدالت میں پیش کرنے کے حوالے سے ان کی ضمانت جو ہے وہ منظور کر لی ہے. اب انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الاسناد ذوالقرنین جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر سماعت کیا. نمبر 2 جو ڈیولپمنٹ ہے وہ لاہور سے ہے, اور لاہور سے ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اینکر عمران ریاض کا دعویٰ یہ ہے کہ رات کو پولیس نے ان کے گھر کے اوپر چھاپا مارا. انہوں نے لکھا کہ آج پھر اور اس ہفتے میں دوسری بار میرے گھر لاہور میں پولیس کی بھاری نفری نے سول کپڑوں میں ملبوس افراد کے ہمراہ چھاپا مارا ہے, پورے گھر کی تلاشی لی, ملازمین سمیت گھر کی ویڈیوز بنائی اور کوئی وارنٹ یا سرکاری کاغذ نہیں دکھایا. فارم 47 کی جعلی حکومت نے پولیس کو مسلح ونگ اور قانون کا مذاق بنایا ہوا. آپ کو اگر یاد ہو عمران ریاض بھائی کے اوپر, میرے اوپر اور باقی بہت سارے, شاکر اوان صاحب ہیں, مقدس فاروق اوان ہے, ذیشان اردو پوائنٹ والے ہیں, ہم سب کے اوپر ایک مقدمہ بنایا گیا. جو ہمارا جرم یہ ہے کہ ہم نے پنجاب کالج کا جو واقعہ ہے نہیں ہے جو بھی تھا اس کے متعلق رپورٹنگ کی, لوگوں تک حقائق پہنچائے. تو عمران ریاض کے گھر کے اوپر چھاپا مارا, اور پچھلے چند دنوں سے ہم جس طرح سے صورتحال سے گزر رہے ہیں وہ آپ سب کو علم ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.